जी बेटे, आगे देखिए, आगे किताब क्या कह रही है हमसे। अंग्रेज़ और हिंदुओं के गठजोड़ से मुसलमानों की हालत बहुत काबिल रहम हो चुकी थी। मुसलमान अकाबर भी इन हालात मज़कूरा से गाफिल न थे। आखिर उन्होंने 1906 में मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी, जो हिंदू तंजीम कांग्रेस के मुतवाज़ी थी। ठीक है जी, मगर कांग्रेस सारे मुल्क में फैली हुई थी। असल में बेटे, आप लोग सबक नज़रिया पाकिस्तान के अंदर भी पढ़ के आ चुके हैं कि कांग्रेस जो है वो एक हिंदुओं की जमात थी, लेकिन जिस वक्त ये जमात इब्तान कायम हुई, बनी, तो इन्होंने नज़रिया यही पेश किया कि हम हिंदुस्तान में जितनी भी कौमें आबाद हैं उन सब के हुकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करेंगे। लेकिन जल्द ही ये बात वाज़े हो चुकी थी कि कांग्रेस जो थी वो सिर्फ़ हिंदुओं के हक़ में आवाज़ उठाने वाली थी, मुस्लिम के हक़ में आवाज़ उठाने वाली नहीं थी। तो इसके बाद फिर बेटे सन 1906 के अंदर मुस्लिम लीग जो है इसका क़याम हुआ। नवाब वक़ारुल मुल्क ने मुस्लिम लीग का क़याम अमल में लेकर आए। ठीक है जी। तो 1906 में मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई, जो हिंदू तंजीम कांग्रेस के मुतवाज़ी थी। मगर कांग्रेस सारे मुल्क में फैली हुई थी। हिंदू सौ तरह से इसके लिए कोशां थे। 1930 में जब मुस्लिम लीग का एक भारी इजलास इलाहाबाद में हुआ, जिसकी सदारत हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने की, आपने अपनी तकरीर में फरमाया कि मुसलमान और हिंदू अलग अलग दो कौमें हैं, जिसको बेटे हम लोग इकबाल का तसव्वुर कहते हैं। ठीक है जी, तसव्वुर पाकिस्तान। इकबाल ने जो नज़रिया पाकिस्तान का पेश किया उसके बारे में ज़िक्र हो रहा है जी, कि आपने अपनी तकरीर में फरमाया कि मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग दो कौमें हैं, जिनमें अब तक ना इत्तेहाद हुआ ना आइंदा होगा। इसलिए बेहतर ये है कि वो सूबे जिनमें मुसलमानों की अक्सरियत है वो एक इस्लामी रियासत के तौर पर मुसलमानों के हवाले किए जाएँ, और जिन सूबों में हिंदुओं की अक्सरियत है वहाँ हिंदू हुकूमत करें। और ये बिल्कुल हक बात थी। अल्लामा इकबाल के इस ऐलान पर हिंदू बहुत बिगड़े और उसे शायर का ख्वाब कहकर हंसी उड़ाते रहे। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह मुस्लिम लीग को मुनज़्ज़म करते रहे, और आखिर 1940 में मुस्लिम लीग ने इस तजवीज़ पर साद किया और लेके रहेंगे पाकिस्तान के नारे हर तरफ गूंजते रहे। वही नारा जो मैं पीछे ज़िक्र कर चुका हूँ, यहाँ पर आप लोग शेर भी ज़िक्र कर सकते हैं। बन के रहेगा पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान। तो बेटे 23 मार्च 1940 को करारदाद पाकिस्तान जो है वो मंजूर हुई, जिसने जद्दोजहद का रुख जो है वो पाकिस्तान की तरफ फेर दिया। अंग्रेज़ और हिंदू मुसलमानों के अलहदा इस्लामी ममलकत के मुतालबे के सामने मजबूर हो गए, और यूँ कहते हैं जी 7 साल के मुख्तसर अरसे में मुसलमान कायद-ए-आज़म की क़यादत में एक आज़ाद मुमलक पाकिस्तान हासिल करने में कामयाब हो गए। वतन अज़ीज़ के हसूल के लिए मुसलमानों को बेपनाह आजमाइशों और कुर्बानियों का सामना करना पड़ा, और बड़ी ही मुश्किलों के बाद आज़ादी की नेमत हासिल हुई। आखिरी लाइन देखिए जी, सफ़ा नंबर 88 की। हिंदू भुना गया और इसने अपनी अक्सरियत के इलाक़ों में मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर दिया, मगर इससे मुसलमानों का जोश और बढ़ा। इससे क्या हुआ, मुसलमानों का जोश और बढ़ा, क्योंकि आज़ादी की बेटे तहरीक जो थी वो अपने उरूज को थी, और मुसलमान दुश्मनों के सामने खम ठोंक कर खड़े हो गए। अब अंग्रेज़ और हिंदुओं ने मजबूर होकर पाकिस्तान के क़याम को मंजूर किया। उस रोज़ जबकि पाकिस्तान के क़याम का ऐलान हुआ, 14 अगस्त का मुबारक दिन था। वो किसी शायर ने क्या खूब कहा है ना, हम लाए हैं तूफ़ान से कश्ती निकाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। ठीक है, तो ये शेर भी बेटे आप लोग यहाँ पर दर्ज कर सकते हैं। हम लाए हैं तूफ़ान से कश्ती निकाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। तो इस लिहाज से बेटे 14 अगस्त का दिन जो था वो बर्र-ए-सग़ीर की तारीख़ का अहम तरीन दिन था। ठीक है जी। 1857 की जंग आज़ादी के बाद जो कोशिशें जारी थी वो उस दिन कामयाबी से हमकिनार हुई, और मुसलमानों को अपनी तमाम तर कुर्बानियों का समरा मिल गया। करोड़ों मुसलमान ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़कर आज़ादी हासिल करने में कामयाब हुए। 14 अगस्त का दिन जो था
یہ 14 اگست کا ولولہ انگیز دن مسلمانوں کے لیے ایک خوشی کا دن ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم ہر سال اس دن آزادی کے ترانے گاتے ہیں، لوگ اپنے گھروں پر قومی پرچم لہراتے ہیں، رات کو چراغاں کیا جاتا ہے۔ 14 اگست کا دن ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہم نے اس دن انگریزوں سے آزادی حاصل کی تھی، ہندوؤں سے آزادی حاصل کی تھی، ٹھیک ہے جی۔ افواج پاکستان جو ہے وہ اس دن پریڈ جو ہے وہ پیش کرتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ افواج پاکستان کی پریڈ ہوتی ہے جو دیکھنے کے قابل ہوتی ہے۔ ہوائی فوج کے جو طیارے ہیں وہ کیا کرتے ہیں جی، وہ بھی اپنی فضا کے اندر پیشہ ورانہ مہارتیں جو ہے وہ دکھاتے ہیں، اخبارات میں خصوصی ایڈیشن شائع ہوتے ہیں، اور ملک بھر میں سرکاری اور نجی ٹی وی وغیرہ پر لوگوں کو قیام پاکستان کے حالات و واقعات جو ہیں وہ سنائے جاتے ہیں۔ اس روز بیٹے پاکستان کے ہر شہر اور گاؤں میں، ہر گلی محلے میں عید کا سماں ہوتا ہے۔ مقررین جو ہیں وہ اپنے بیانات میں آزادی کے رہنماؤں کے حالات زندگی اور پاکستان کے لیے دی گئی قربانیوں کا تذکرہ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم صدر پاکستان اس روز جو ہے وہ ٹی وی پر عوام سے خطاب بھی کرتے ہیں، جو براہ راست پورے ملک میں دکھایا جا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پاکستان کہتے ہیں جی اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا، اسے اسلام کا قلعہ کہا جاتا ہے۔ پوری اسلامی دنیا میں پاکستان کا مقام و مرتبہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے یہ اس وطن اسلام کے نفاذ کے لیے حاصل کیا تھا، اس لیے ضروری ہے کہ ہم اس ملک میں اسلامی نظام رائج کریں۔ کئی مواقع پر قائد اعظم محمد علی جناح نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے پاکستان کا مطالبہ زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا۔ انتہائی غور طلب بات ہے، اس کو آپ بیٹے ہائی لائٹ کر کے لکھ سکتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے ارشاد فرمایا، ہم نے پاکستان کا مطالبہ زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا، بلکہ ایک ایسی تجربہ گاہ حاصل کرنے کی غرض سے کیا ہے جہاں اسلامی اصولوں کو نافذ کیا جائے، ٹھیک ہے جی۔ لہٰذا 14 اگست کا دن ہمارے لیے صرف یوم آزادی کا دن ہی نہیں بلکہ احتساب کا دن بھی ہے، کیونکہ ہم نے آزادی تو حاصل کر لی ہے، لیکن غور کرنے کا مقام ہے کہ کیا یہ وہی آزادی ہے جس کا خواب ہمارے بزرگوں نے دیکھا تھا؟ کیا یہ وہی آزادی ہے جس کے لیے ہمارے بڑوں کو بے پناہ مشکلات اور جدوجہد کا سامنا کرنا پڑا؟ ہمیں اپنے وطن عزیز کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے تو کر جانا چاہیے، اور اسی طرح اپنے وطن عزیز کی قدر کرنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت ہی گراں قدر قربانیوں کے بعد وجود میں آیا ہے۔ آزادی بیٹے پہلے بھی ذکر کیا گیا ہے کہ ایک لازوال دولت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے ملک میں اسلامی نظام قائم کریں، ملکی روایت و ثقافت کو فروغ دیں، غیروں کے طریقے اور عادات کو چھوڑ دیں، اور خالصتاً اسلام اور قرآن کے احکامات کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالیں۔ تب ہی ہم ایک کامیاب قوم کے طور پر ابھر سکیں گے، اور خوشحالی اور ترقی یافتہ پاکستان کا خواب پورا ہو سکے گا۔ شاعر نے کہا تھا نا، خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگے گلاب، خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ بیٹے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائیے اور اس کو نکھارنے کے لیے میدان عمل میں آئیے۔ پاکستان کو حاصل کیے ہوئے کئی برس ہو چکے ہیں بیٹے، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم نے منزل تو حاصل کر لی ہے لیکن مقصد کو حاصل ابھی تک نہیں کر پائے، ٹھیک ہے جی۔ ایک مرتبہ جب بیٹے کہتے ہیں جی کہ کسی غیر ملکی صحافی نے قائد سے دریافت کیا، سوال کیا کہ اس نئے ملک کا دستور کیا ہوگا۔ کیا سوال کیا؟ انتہائی غور طلب سوال ہے کہ اس نئے ملک کا دستور کیا ہوگا، قائد اعظم سے سوال ہو رہا ہے۔ تو قائد اعظم محمد علی جناح نے دو ٹوک الفاظ میں جواب دیا کہ دستور تو ہمارے پاس 1400 سال پہلے سے موجود ہے، ہم نے صرف اسے نافذ کرنا ہے۔ تو بیٹے کتنے افسوس کی بات ہے کہ آج اتنا عرصہ گزرنے کے بعد ہم اس قانون کو نافذ نہ کر پائے۔ مضمون کی بیٹے آخری لائن دیکھیے، زندہ قومیں ایسے ہی قومی دن کو بڑی شان سے مناتی ہیں، ہم مسلمان بھی خوشی مناتے ہیں کہ ہمیں چھینی ہوئی آزادی ملی اور پاکستان کی سلطنت وجود میں آئی۔ آخر پر بیٹے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وطن عزیز کو دن دگنی رات چگنی ترقیات سے نوازے، اس کو ہر قسم کے پریشانیوں سے نجات سے، مشکل حالات سے نجات عطا فرمائے۔ یہ تھا بیٹے آپ کا مضمون آج کا، امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ اس کی بیٹے لکھنے کی پریکٹس بھی کرنی ہے، اس کو یاد بھی کرنا ہے۔
اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ السلام۔